बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, हुकूमत नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस ले आई है, लेकिन इस ऑर्डिनेंस को लेकर अब हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तनाव बढ़ गया है। कल मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ये ऑर्डिनेंस लाकर हुकूमत ने खुद को NRO दिया है। सरकारी नोटिफिकेशन नहीं आया, ये कम से कम हमने नहीं देखा। जो कुछ हमने सदर साहब के एलामिये में ट्वीट पर जो देखा है, उसमें इसकी सबसे बड़ा खासा है कि इसमें हुकूमत ने अपने आप को NRO जारी किया है। ये सरकारी तौर पे हुकूमत की करप्शन को जैसे बताया गया कि तहफ़्फ़ुज़ देने के साथ साथ फरमाइशी और शख्सी चेयरमैन की तयनाती के लिए बनाया गया है। पाकिस्तान में कभी पर्सन स्पेसिफिक कानून साजी की इजाज़त नहीं है कि एक शख्स के लिए आप कानून साजी करें। अब इसके जवाब में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब कल कहते हैं कि अपोजिशन ऐसे ही शोर मचा रही है, ये तो वही ऑर्डिनेंस है, वही तरमीम है जो आप लोग भी लेकर आए थे। ये जो नैब का ऑर्डिनेंस है, इसके ऊपर तमाम सियासी जमातों ने, अगर आप और ये तमाम लोग जो आज मैं देख रहा था वो तनकीद कर रहे हैं, तो आप ज़रा PMLN का मुसवदा उठा के देखें जो उन्होंने तजवीज़ पेश की थी, तो आधी अमेंडमेंट्स वो हैं जो अपोजिशन इसमें करना चाह रही थी। आपने नैब रिफॉर्म करना है, उसके ऊपर अपोजिशन ने मुखालफत करनी है। तो ये तो एक रोते हुए बच्चों का एक इज्तिमा है। लेकिन जब यही तरामीम पिछले साल तकरीबन जुलाई के महीने में जब अपोजिशन लेकर आई थी, नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर कुछ तरामीम पेश की थी, उनको हुकूमत किस नज़र से देख रही थी, ये भी देख लीजिए। इन्होंने नैब के कानून में 35 तरामीम तजवीज़ की। ये 35 तरामीम इस शक्ल में अगर इन पर लेजिस्लेशन हो जाए तो फिर ये इदारा और अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो है तर हकीकत बेमानी हो जाएगा। जो उनके 35 नुकात हैं वो इतने नाकाबिल अमल हैं कि उनके ऊपर मेरे ख्याल में बातचीत भी नहीं हो सकती। जो नैब के कवानीन जिस पे कि अपोजिशन सौदाबाजी करना चाह रही है वो उनके ज़ाती मफाद के लिए। आज ये जो चाह रहे हैं ना, ये हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं फैटफ के ऊपर। अगर मैंने ये कर दिया, मैं इस मुल्क से सबसे बड़ी गद्दारी करूँगा। हमें इन्होंने 34 इतनी बड़ा पेज दे दिया कि जी नैब के अंदर 34 तरमीम करें, 38 में से 34 तरमीम करें, मतलब कि नैब को दफन कर दें, और कहते हैं NRO नहीं मांगा। माजी में जब अपोजिशन ये तरामीम सामने लेकर आई थी तो हुकूमत अपोजिशन पर इल्ज़ाम लगा रही थी कि अपोजिशन NRO लेना चाहती है। आज जब हुकूमत ने ये तजावीज़, ये तरामीम हुकूमत लेकर आई है, तो अपोजिशन हुकूमत को कह रही है कि जनाब अब आप खुद को NRO देना चाहते हैं, इसलिए ये तरामीम आप सामने लेकर आए हैं। इसी पर हम बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा, आप कुछ लेकर आते हैं, हुकूमत नहीं मानती, कहते हैं कि आप लोग NRO मांग रहे हैं, हुकूमत लेकर आई है ऑर्डिनेंस, आप कह रहे हैं हुकूमत NRO चाहती है। सर, अगर ऐसे ही चलता रहेगा तो मुल्क को आगे लेकर आप लोग कैसे बढ़ेंगे? वो कुछ लाएंगे, आप नहीं मानेंगे, और आप ले आएंगे तो फिर हुकूमत नहीं मानेगी। कल को तो आपने भी हुकूमत में आना है, आप भी ऐसे ऑर्डिनेंस तरमीम लेकर आएंगे जिसे अपोजिशन से बनवाना पड़ेगा। देखें, ऐसे बिल्कुल नहीं चलना चाहिए, और पार्लिमानी रवायात में और जमहूरी रवायात में ऐसे ही होता है कि दोनों हिस्ब इख्तलाफ भी और हिस्ब इक़्तिदार भी जो है वो दोनों बैठते हैं, और बैठ के जो है वो नेगोशिएशन के ज़रिए से किसी कंसेंसस जो है वो नतीजे पे पहुंचा जाता है। तो ये इनका हाल ये है कि जिन चीज़ों के ऊपर हमें ये पहले गालियां दे रहे थे, ये पहले कह रहे थे कि अगर मैं ये ऐसा करूँगा तो मैं मुल्क से गद्दारी करूँगा, ये कह रहे थे अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर ये नैब का अदारा जो है ये जो है वो बिल्कुल बेमानी हो जाएगा। आज इन्होंने उससे बढ़ के और उससे कई गुना बढ़ के जो है इन्होंने ये तरामीम की हैं, और इन तरामीम के बाद अब नैब का अदारा जो है वो तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हो गया है। लेकिन फवाद चौधरी साहब तो कह रहे हैं कि तकरीबन तरामीम वही है जो आप लोग भी मगफूरा लेकर हो आए गई है कि अल्लाह ताला उसे जो है वो दोज़ख में आला मकाम दे। अब वो तो बाकी रही नहीं है। आप मुझे बताएं कि जब प्रोविंशियल कैबिनेट के फैसले, सब कैबिनेट के सब कमेटीज़ के फैसले, स्टैट्यूटरी बॉडीज़ के फैसले, फेडरल कैबिनेट के उसकी सब कमेटियों के आगे कमेटियों के फैसले जो हैं
ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی بات ہو نہیں سکتی تو کہاں کی شفافیت, کہاں کی گڈ گورننس. یعنی یہ تو انہوں نے اپنے لیے ایک ایسا NRO جو ہے وہ تیار کر کے حاصل کیا ہے کہ جس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ احتساب کا جو ہے وہ کنسپٹ جو ہے وہ سرے سے کوئی اس کا وجود باقی نہیں رہتا. رانا صاحب, جو جورسڈکشن ہے نیب کی جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, اس کے اندر جو چیزیں کچھ نکالی گئیں جس میں فیڈرل ٹیکسز کے ایشوز ہیں, ایکنک کے ایشوز ہیں, کچھ دیگر ایشوز ہیں, آپ کی پارٹی کی طرف سے جو ڈرافٹ پریزنٹ ہوا تھا پہلے, اس کے اندر بھی تو ان چیزوں کے اوپر سے نیب کی جورسڈکشن ختم کر دی گئی تھی. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری جماعت کی طرف سے کوئی ڈرافٹ پیش نہیں کیا گیا تھا. وہ انہوں نے اس وقت ایک فراڈولنٹ جو ہے وہ ٹیکٹ اٹھایا تھا. جی کوئی نہیں پیش کیا. جی بالکل نہیں پیش کیا. جی بالکل کوئی ڈرافٹ پیش نہیں ہوا تھا. وہ جب فیٹف کے اوپر مذاکرات ہو رہے تھے تو وہاں پہ ایک بریفنگ دی تھی نان پیپرز کے اوپر فاروق ایچ نائک صاحب نے. ان پیپرز کو اٹھا کے جا کے انہوں نے ناچنا شروع کر دیا یہاں قومی اسمبلی میں, اور کہا کہ دیکھیں یہ NRO مانگ رہے ہیں. کوئی ان کو ڈرافٹ پیش نہیں کیا گیا تھا, اور کبھی بھی اپوزیشن کا یہ نقطہ نظر نہیں رہا کہ آپ کیبنٹ کے ڈیسیجنز کو, سب کمیٹی کے ڈیسیجن کو, یعنی آل فورم آف ڈیسیجن جو ہیں ان کو نکال کے باہر جو ہے وہ رکھ دیں. ٹھیک ہے اگر ایک انڈیویجول جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرتا ہے اور فیصلہ بونا فائیڈ انٹینشن سے کرتا ہے اور کوئی فائنینشیل گین نہیں لیتا تو اسے وکٹیمائز نہ کیا جائے. یہ تو ایک بات ہوئی. انہوں نے تو پورے فورم ہی جو یعنی ڈیسیجن میکنگ فورم ہیں گورنمنٹ کے, ان سب کو اٹھا کے باہر کر دیا. جی رانا صاحب, حبیب صاحب آپ سے سوال لینا چاہ رہے ہیں. رانا صاحب, لیکن سوال یہ اٹھتا ہے یہاں پہ کہ 2012 میں آپ ترمیم کر رہے تھے, خاص طور پر 8ویں ترمیم, اس وقت بھی نیب کا معاملہ آیا تھا. نیب کے معاملے پہ اس وقت PMLN کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ نیب انہیں کبھی بھی نقصان نہیں پہنچائے گا کیونکہ ہم تو کرپٹ نہیں ہیں. لیکن الٹیمیٹلی ہم نے یہ دیکھا کہ نیب نے پوری پاکستان کی سیاست کو متاثر کیا. اب ان ساری چیزوں کو درست کرنے کا ٹائم ہے. تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں, ایسا یہ لگتا ہے کہ جیسے آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں حکومت میں آ کے نیب کے اس قانون کو آج کی حکومت کے خلاف, تو یہ پھر مسئلہ اسی طرح چلتا رہے گا. نہیں دیکھیں حبیب صاحب, بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جس طرح سے وہ پنجابی کی کہاوت ہے کہ رانجھا رانجھا کر دی نہیں میں آپے رانجھا ہوئی, یہ NRO کرتے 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 اب NRO جو انہوں نے اپنے لیے بنایا ہے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب تو یعنی گورنمنٹ لیول پہ کسی ڈیسیجن کو جو ہے وہ میرٹ پہ لینے کی, اس میں شفافیت رکھنے کی, اس میں کوئی میرٹ کو پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہی نہیں رہی. یعنی کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا, آپ جب مرضی جو ہے وہ آٹے کا بحران پیدا کریں, چینی کا بحران پیدا کریں, لوٹ مار کریں, جس طرح سے مرضی کریں. ایک تو یہ. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ معاملہ تو یہ تھا بیوروکریسی کی حد تک کہ ایک انڈیویجول جو ہے اگر وہ کوئی مانیٹری گین نہیں لیتا تو اس کے ڈیسیجنز پہ اس کی کو ہے وہ اس کو وکٹیمائز نہ کیا جائے. دوسرا کاروباری طور پہ تھا کہ یہ کاروباری ٹرانزیکشنز کو جو ہے وہ منی لانڈرنگ کے زمرے میں لا رہے تھے, اور لوگوں کو جس طرح سے یہ انہوں نے جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہے یہ سارا پیسہ ریکوری جو ہے انہوں نے ان سے کی ہے. ان سے کوئی میرا خیال ہے 1200-1300 ارب ریکور کر کے 529 شو کر دیا ہے, باقی خود رکھ لی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو تھیں ان کی حد تک جو ہے ایک کنسنسس ڈاکومنٹ بننا چاہیے تھا جو کہ اس نیب کو کے لا کو امینڈ کرتا. انہوں نے تو صرف خود کو سامنے رکھا ہے, خود کو, کہ ہم کہاں کہاں سے پکڑے جائیں گے, ہم نے کہاں کہاں پہ فراڈ کیا ہے, کہاں کہاں پہ ہم نے جو ہے irregularities, ان کو سامنے رکھ کے انہوں نے باقاعدہ ٹیلر میڈ جو ہے نا یہ اپنے لیے ایک انہوں نے بنا لیا ہے امینڈمنٹ جو ہے وہ. رانا صاحب, کچھ چیزیں تو ایسی, آپ آئی ایم شیور کہ اس بات کو تو تسلیم کریں گے کہ کچھ چیزیں تو ایسی ہیں, چلیں آپ کی پارٹیز نے اگر پراپر مسودہ حکومت کو یا پارلیمنٹ میں نہیں بھی اگر بھجوایا, لیکن جو باتیں آپ ہمارے شو پہ بھی آپ کی پارٹی کے دیگر لیڈران مختلف جگہوں کے اوپر بات کرتے رہے ہیں, دیگر اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز بات کرتی رہی ہیں کہ بیوروکریسی کے اندر کس طرح کے مسائل ہیں, کہ سیاستدانوں کو کبھی کبھی ایسی ایڈوائس پہ جو نیچے سے ملی ہوتی ہے اس کے اوپر ان کو
یا نیب کی انویسٹیگیشن کے اندر ڈال دیا جاتا ہے یا کنوکشن کر دی جاتی ہے، ایسٹس کو منجمد کیسے کیا جائے گا، اس طرح کی بہت سی باتیں اس نیب کے آرڈیننس کے اندر موجود ہیں جو کہ آپ کی پارٹی کے لیڈرشپ اب سے پہلے کہتی آئی ہے. کیا آپ کو کسی بھی پارٹ آف دی آرڈیننس سے آپ کا اتفاق نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں، انہوں نے جو ہے نا وہ یعنی معاملہ تو یہ تھا نا کہ ایک کیک جو ہے نا اس کو کس طرح سے جو ہے وہ آپ نے اس کو کٹ کرنا ہے. انہوں نے تو پوری بیکری اٹھا کے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ ایک سائڈ پہ رکھ دی ہے، اور انہوں نے اپنے لیے ایک ٹیلر میڈ NRO جو ہے وہ انہوں نے بنایا ہے. اور دوسرا اس میں ایک اور انہوں نے بڑی واردات کی ہے. انہوں نے یہ اپنے لیے تو یہ کر لیا، اب دوسرا انہوں نے یہ کیا ہے کہ کنگرو کورٹس بنانے کا ایک بہت جو ہے وہ پکا ٹھکا انتظام انہوں نے کر کے آئین کا جو آرٹیکل 175 ہے اس کو وائلیٹ کرتے ہوئے تمام اختیارات گورنمنٹ کو، پریزیڈنٹ کو دے دیے ہیں کہ وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹس بنائے گا، وہاں پہ ججز لگائے گا، کس قسم کے لوگوں کو لگائے گا. وہ ایک بڑا وسیع و عریض جو ہے وہ ایک انہوں نے فیلڈ کھول دیا ہے، اور وہاں سے یہ اس قسم کی کورٹس کو لا کے تو اپوزیشن کے جو کیسز ان کے پاس اس وقت ٹرائل میں ہیں ان کو جو ہے یہ اس میں بھی یہ مثبت نتائج جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو. بطور قانون دان آپ سے سر، آپ کیونکہ قانون میں آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے، آپ بڑے سینئر ہیں، لیجسلیشن آپ نے اتنی زیادہ دیکھی ہے. سر یہ جو عدالتوں کی بات ہے کہ صدر پاکستان عدالتیں کانسٹیٹیوٹ کر سکتا ہے اور پھر چیف جسٹس کی مرضی سے اس کے اندر کچھ اپوائنٹمنٹس ہوں گی، چیف جسٹس کی ایڈوائس کے ساتھ کچھ اپوائنٹمنٹس ہوں گی، اور اس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں کہ یا فارمر جج ہائی کورٹ ہو یا ایک حاضر سروس سٹنگ جج ہو، یہ والی بات تو سر بہت سے ایسے قوانین جو آپ کی حکومت نے مختلف ٹائم پیریڈ کے اوپر امپلیمنٹ کیے اس کے اندر بھی ہے. فار ایگزامپل بینکنگ کورٹس کے اندر اسی طرح کی پروویژنز ہیں، کنزیومر کورٹس کے اندر اسی طرح کی پروویژنز ہیں، اسپیشلسٹ بہت سی کورٹس کے اندر اسی طرح کی پروویژنز ہوتی ہیں. اس میں سر کیا آپ کا اختلاف کس پوائنٹ سے ہے؟ کون سی وہ شک ہے جس میں آپ کو لگتا ہے کہ اپنی مرضی کی عدالت بنا کے اپنی مرضی کے جج تعینات کرتے ہیں؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے جو ایج جو ہے وہ 68 کر دی ہے کہ اگر ایک آدمی 67 سال 11 ماہ 29 دن جو ہے وہ تعینات ہوگا تو وہ پھر 71 ایئر تک جو ہے نا وہ کورٹ کا جج جو ہے وہ رہ سکے گا. دوسرا یہ ہے کہ اس میں انہوں نے جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹس میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز جو ہے وہ لگائے جاتے ہیں اور ان کی تعیناتی جو ہے وہ کنسرنڈ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس کرتا ہے. جی اب انہوں نے یہ اختیار جو ہے یہ لے گئے پریزیڈنٹ کے پاس اور اس کے بعد پریزیڈنٹ لگائے گا، صرف وہ کنسلٹیشن جو ہے وہ کرے گا. لیکن اس کے علاوہ ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ پوسٹنگ کے اختیارات کو بھی اسی طرح سے نہیں. لیکن کنسلٹیشن معاملہ یہ ہے کہ ایک آپ اپوائنٹنگ اتھارٹی ہیں، ایک آپ کو وہاں سے اٹھا کے یہ کنسلٹیشن پہ لے گئے ہیں، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آفٹر ریٹائرمنٹ اور پھر ریٹائرمنٹ میں انہوں نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ججز کو ڈالا ہے. پھر اس کے بعد ٹریبیونلز میں جو لوگ جو ہے وہ لگ جاتے ہیں کوئی 6 ماہ کو سال کے لیے، ان کو بیچ میں ڈال دیا ہے. تو اس طرح سے انہوں نے اس فیلڈ کو جو ہے وہ وائڈ کر کے تو یہ سارا اختیار جو ہے جو کہ آرٹیکل 175 کی جو ہے وہ وائلیشن ہے. اس طرح سے سپیریئر جوڈیشری میں اس طرح سے ججز کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہو سکتی. جی حبیب صاحب. رانا صاحب یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ موجودہ صورت میں فرض کریں کہ یہ آرڈیننس تو آ گیا اور کل سے جو نیب ہے وہ اسی طرح کام کرنے لگتا ہے اسی آرڈیننس کی بنیاد کے اوپر، اور ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اس کو قانون بھی بن جائے گا، یہ قانون بھی بن جائے گا، تو رانا صاحب ایسے کیا خطرات ہیں جو لاحق ہیں اپوزیشن کو، سیاسی جماعتوں کو، یا اس کے سیاسی اور انتظامی استعمال کے اس ادارے کے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ محض آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے خلاف استعمال ہو، اور کہیں میرا جو جاننے کا مقصد ہے وہ یہ کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ یہ جن خدشات کا آپ اظہار کر رہے ہیں یہ سرکاری افسر بھی اس کی لپیٹ میں آ جائے، جو بندہ پسند نہ آئے وہ نیب میں پھنس جائے؟ کیا ایسا ہوگا؟ نہیں دیکھیں، جہاں تک نیب کا تعلق ہے، نیب تو میں نے جس طرح سے عرض کیا ہے کہ اس امینڈمنٹ آرڈیننس کے آنے کے بعد جو نیب ہے وہ تو اب مغفورہ اور مرحومہ ہے. اسے دوزخ میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اعلیٰ مقام دے، وہ تو باقی رہا نہیں. اس کے کرنے کی کوئی چیز باقی نہیں رہی، وہ تو کچھ نہیں، آپ کچھ نہیں ہوگا، نیب اب کچھ نہیں کر سکتا. باقی رہی بات کہ جو
कोर्ट में केसेस अंडर ट्रायल हैं और ख़ास तौर पे शरीफ फैमिली के, उसके लिए जो आज से कोई 3 माह पहले वज़ीर आज़म साहब फरमा रहे थे कि जी बस अगले 2 साल में हम अब सिर्फ एक ही काम करेंगे कि इनके केसेस को जो है वो इनको सज़ाएं दिलाएंगे और इनको जो है वो फारग करेंगे, तो उसका भी इन्होंने एक अपनी तरफ से तो इन्होंने पक्का इंतज़ाम किया है। बाकी फिर इंतज़ाम जो हैं वो इंसान कुछ करता है और अल्लाह ताला की तरफ से जो है वो बदल भी जाते हैं, लेकिन वो भी इंतज़ाम इन्होंने किया है। राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। साहब इस ऑर्डिनेंस के कानूनी पहलू आपसे जानेंगे, लेकिन हबीब साहब आप ये बताइएगा कि ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा, ऑपोजिशन नहीं मानेगी, कभी हुकूमत नहीं मानेगी और फिर कभी एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा दिया जाएगा एनआरओ का, इस मसले का हल क्या निकलेगा? उमर रुबाब, मैं समझता हूँ कि ये मामला पाकिस्तान के अंदर सिर्फ नैब की हद तक नहीं है, बल्कि आप देखें गुज़श्ता अपने 72-73 तारीख में हम ये देख रहे हैं कि क्या हबीब साहब आपकी आवाज़ पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से बचा है। जी अब आ रही है? जी आवाज़ ठीक आ रही है अब। अच्छा, देखिए हमें ये देखना है कि क्या ऐसा कोई इदारा है जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से बचा है। पाकिस्तान में सबसे पहले पुलिस बदनाम हुई और आज आप देखें कि जहाँ जहाँ पुलिस की ज़रूरत थी वहाँ आपको कहीं एफसी लगाना पड़ रही है, कहीं आपको रेंजर्स लगाना पड़ रहे हैं। इसके बाद फिर आप देखें कि पाकिस्तान में अदलिया की जानिबदारी के ऊपर सवाल उठना शुरू हुए। इसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी के ऊपर, गैर जानिबदारी के ऊपर सवाल उठना शुरू के बाद यहाँ तक आ गई कि पाकिस्तान के मोहतरम इदारों के हवाले से सवालात उठना शुरू हो गए। और नैब जो है वो गुज़श्ता 3 साल से इसी टिकटिकी पर कसा हुआ है कि रोज़ाना की बुनियाद पे अपोजिशन इसे कोड़े मार रही है। आप ज़रा ये देखें कि पाकिस्तान के अंदर बहरान सिर्फ नैब का नहीं है, पाकिस्तान के अंदर बहरान किसी एक चीज़ का नहीं है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के अंदर इदारे अपना जवाज़ और अपना वजूद और अपना एतमाद खोते चले जा रहे हैं। हमें आज पटवारी पे एतमाद नहीं है, पटवारी से लेके सदर तक। अभी आपके सामने सदर की बात हो रही थी ना कि सदर मुमलिकत मुशावरत करेंगे, सदर मुमलिकत ऐसा करेंगे, तो हमारा बहरान बहुत ही गंभीर है, बहुत ही गहरा है। नंबर 1 ये हो सकती है कि हम सारे बहसियत इज्तमाई इतने नालायक लोग हैं कि अपने इदारे बनाने और चलाने और उनमें तरमीम करने की अहलियत जी हबीब साहब तरमीम की है, वहां पे हम दूसरी एक पार्टी उठती है और कहती है कि तुमने ये तरमीम दरअसल अपने फला मकसद के लिए हासिल की है, तुमने अपने आप को एनआरओ दिया, तुमने किसी दूसरे को एनआरओ दे दिया। इसका मतलब या तो ये है, या दूसरी बात यह है कि हमारे वो मर्दाने कार जिन्हें हम समझते हैं कि ये इदारे चला सकते हैं, मेरा ख्याल है कि फिर हम बहुत ही गलत समझते रहे। साहब आपकी जानिब आएंगे, कहा जा रहा है कि कुछ ऐसी तरमीम भी हैं जिससे ब्यूरोक्रेसी को मौका मिलेगा कि वो खुलकर काम कर सके, एक तो ये बताइएगा। नंबर 2 ये भी कहा जा रहा है कि ऑपोजिशन हो या फिर हुकूमती रहनुमा, कुछ केसेस में लोगों को रिलीफ मिलेगा, वो कौन कौन से केसेस हो सकते हैं, किस को रिलीफ मिल सकता है? सबसे पहले तो मैं हबीब साहब की बात को थोड़ा सा एक जुमले में ज़रा जवाब देते हुए आपके सवाल की तरफ आता हूँ। ये बात हबीब साहब ने दुरुस्त फरमाई कि हमारे बहुत से इदारे जिसमें नैब भी शामिल है, या इससे पहले एहतसाब ब्यूरो था वो शामिल है, पुलिस शामिल है, पटवार शामिल है, इनके अंदर बहुत सी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हुई जिसकी वजह से इनकी क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो गई। लेकिन उन इदारों को ब्लेम कम करना चाहिए और उन पॉलिटिकल पार्टीज़ को ज़्यादा ब्लेम करना चाहिए जिन्होंने इंटरफेरेंस की। को पुलिस ने खुद तो अपने आप को पॉलिटिसाइज नहीं किया ना, वो जो बरजुमान रहे सियासी तौर पे पुलिस के ऊपर और मुदाखलत करते रहे, ये उनकी फॉल्ट है। कोई नैब ने अपने आप को, कोई नैब के इन्वेस्टिगेटिंग अफसर ने तो अपने आप को बदनाम उस तरह नहीं किया जब तक बाहर की सियासी मुखालफत नहीं हुई। तो बड़ा आयरॉनिक है कि वो लोग जो पिछले 20-30 साल के अंदर सियासत के अंदर पावर में रहे और इंटरफेरेंस करते रहे, आज वही उस इदारे को ब्लेम कर रहे हैं जिसके थ्रू वो इंटरफेरेंस करते हैं। मैं एक फिक्रा कहना चाहता हूं, ये जो कुछ अभी आपने कहा है ना, इस पे जरा खुद ही गौर फरमा लें। जी, मैं जरा कानून के ऊपर थोड़ी सी बात नहीं है साथ, ये दोनों तरफ से चलता है। जी मैं हबीब साहब, आपने देखा कि राना सनाउल्लाह साहब थोड़ी देर पहले यहाँ पे थे, तो वो तो इस पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को बड़ी अच्छी तरह समझते हैं, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी समझते हैं। मैं कानून के ऊपर थोड़ी सी बात करूँ कि देखें, अब से कुछ अर्सा पहले जो नैब की ऑर्डिनेंस की तरमीम जो गवर्नमेंट ने प्रेजेंट की थी वो बड़ी स्पेसिफिक थी, या जो डिस्कशन के अंदर आ रही थी वो बड़ी स्पेसिफिक थी, और वो चेयरमैन नैब की कुछ पावर्स, कुछ रीअपॉइंटमेंट्स और उसके प्रोसीजर की हद तक महदूद थी। ये जो नैब का ऑर्डिनेंस है, ये इसके अंदर बहुत वास्ट किस्म की अमेंडमेंट्स की गई हैं।
ساری امینڈمنٹ سے ہم ایگری نہیں کر سکتے، ساری امینڈمنٹس کو کوئی بھی میرا خیال، اور ساری امینڈمنٹس کو تنقید کا نشانہ بھی نہیں بنا سکتے، کچھ اس کے اندر اچھی چیزیں ہیں، کچھ اتنی اچھی چیزیں نہیں. لیکن سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ اب سے کچھ عرصہ پہلے جو اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز، ابھی رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے کوئی پریزنٹ تو نہیں کیا پارلیمنٹ کے اندر، کوئی بل کے فارم کے اندر نیب کا آرڈیننس تو نہیں پریزنٹ کیا یا امینڈمنٹ تو نہیں پریزنٹ کی، لیکن جو چیزیں میڈیا کے اندر بھی سرکولیٹ کی گئیں کہ یہ پی ایم ایل این کی پروپوزلز ہیں، یہ پیپلز پارٹی کی پروپوزلز ہیں، ہیڈنگز لگا کے دی گئیں، اس میں سے بہت سی چیزیں یا کم از کم چند بڑی بنیادی چیزیں اس مسودے کے اندر شامل ہیں. فار ایگزامپل، نیب کی جورسڈکشن کن میٹرز کے اوپر ہوگی، یہ بڑا بنیادی سوال ہے. اب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسے مقدمے بھی آئے کہ لوگوں کے ٹیکس کے میٹرز ہیں، کس نے کتنا ٹیکس دینا تھا نہیں دینا تھا، وہ ایف بی آر کے اندر جانے کی بجائے، ایف بی آر کی کارروائی تو جو چل رہی ہے سو چل رہی ہے، لیکن نیب کی جورسڈکشن اس کے اوپر لے لی جاتی تھی، جس کے بعد پورے ٹیکس کے میٹرز نیب کے زمرے کے اندر آ رہے تھے. ماضی کے اندر نیب نے ایڈمنسٹریٹو آرڈرز پاس کیے، چیئرمین نیب نے اسٹیٹمنٹس دی کہ ہم ٹیکس کے میٹرز کے اندر نہیں پڑیں گے، لیکن اس قانون کے اندر وہ چیزیں نیب کی جورسڈکشن سے نکال دی گئی ہیں، اور اپوزیشن کی ایڈوائس بھی یہی تھی یا ان کی ریکمنڈیشن بھی یہی تھی کہ نیب کے اندر نہیں فال کرنی چاہیے. کچھ ایسے سیاسی فیصلے جہاں پہ نیچے سے پروجیکٹ تیار ہوتا ہے اور تیار ہوتے ہوتے فائنل اپروول کے لیے کسی سیاستدان کے پاس یا کسی سینئر آفیشل کے پاس جاتا ہے اور وہ گڈ فیتھ میں، قانون کی ٹرم گڈ فیتھ کے اندر وہ اس کو سائن کر دے، تو اب سے ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے بہت سے مقدمے سیاستدانوں کے خلاف کیے گئے، بڑے سینئر بیوروکریٹس کے خلاف کیے گئے، جہاں پہ ایڈوائس اور پروجیکٹ نیچے سے آیا تھا اور انہوں نے آخری سگنیچر اس کے اوپر کیا یا اپروول دی یا دیگر چیزیں کی. اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز بار بار کہتی رہیں کہ ایسی سچویشن کے اندر جہاں پہ سیاستدان نے خود پیسے نہیں بنائے یا بیوروکریٹ نے خود پیسے نہیں بنائے اور انہوں نے گڈ فیتھ کے اندر فائنل سگنیچر اس کے اوپر فکس کیا ہے، تو اس کو نیب کی جورسڈکشن سے باہر ہونا چاہیے. یہاں پہ بھی ان میٹرز کو اس جورسڈکشن سے نکال دیا گیا. نیب کی عدالتوں کے بارے میں بہت عرصے سے بات ہو رہی تھی کہ عدالتیں زیادہ ہونی چاہیے، ان کے اندر تعیناتی ایک پرٹیکولر طریقے سے ہونی چاہیے. ہم نے دیکھا کہ ماضی کے اندر بھی اور اب بھی جو ایویڈنس ریکارڈ کرنے کا طریقہ ہے وہ اس طریقے کے اوپر بڑی بحث ہوئی کہ میں نے تو کوئی اور سٹیٹمنٹ دی تھی، یہاں پہ کچھ اور ریکارڈ کر دیا گیا. جو لوگ ملک سے باہر ہیں ان کی ٹیسٹمنی کیسے ریکارڈ کی جائے گی، کوئی اسکائپ پہ آئے گا، کوئی نہیں آئے گا. اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں اس طرح کی باتیں ہوتی رہی، دیگر لوگوں نے اس طرح کی ٹیسٹمنیز دینے کی کوشش کی. تو اب قانون کے اندر وہ چیزیں انکلوڈ کر لی گئی ہیں. وہی ڈیمانڈز جو کچھ پولیٹیکل آفس ہولڈرز کہہ رہے تھے کہ ہم انگلینڈ میں ہیں، لنڈن میں ہیں، ہماری ٹیسٹمنی یہاں سے ریکارڈ کر لی جائے، اور قانون میں اجازت نہیں تھی، وہ چیزیں بھی انکلوڈ کر لی گئیں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جن پہ بڑی سیریس تنقید ہو سکتی ہے، بہت سیریس نیب کی تنقید ہونی چاہیے. میں نیب کے قانون کی ترامیم کے خلاف ہوں فار دا موسٹ پارٹ. میرے خیال میں کہ ان کو ویکن کیا جا رہا ہے، نیب اس کے بعد اتنی مؤثر شاید نہ رہ جائے جتنی نیب کو ہونا چاہیے. لیکن اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز کی بہت سی باتیں اس کے اندر شامل کی گئی. سر صاحب، کیا ان ترامیم میں یہ نقطہ درست نہیں ہوگا؟ ذرا کوئکلی بتا دیجیے گا کہ بیوروکریسی جو کہ کہتی ہے کہ ہم انڈر پریشر کام نہیں کر پاتے، انہیں کام کرنے کا موقع ملے گا. میرا خیال ہے کہ ان کے لیے سپیس زیادہ ہوگی، لیکن بیوروکریٹس کام کریں گے یا نہیں کریں گے، میرا نہیں خیال کہ صرف نیب اس کے اندر رکاوٹ تھی، دیگر بھی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہمارے سسٹمز کے مسائل. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. بریک سے جب واپس آئیں گے تو بلوچستان کا سیاسی بحران ابھی تک ختم نہیں ہوا، اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بلوچستان کی بات کریں گے جس کا سیاسی بحران ابھی تک ختم نہیں ہو سکا ہے. وہ جو کوششیں کی جا رہی ہیں ناراض ارکان کو منانے کی، وہ بھی کارگر ثابت نہیں ہو رہی. اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ناراض ارکان نے جو ہے وہ اپنا استعفیٰ بھی دے دیا ہے، گورنر کو استعفے پیش کیے ہیں، لیکن اپنے کچھ قریبی رفقا سے کچھ مشورے بھی ہوئے ہیں کہ ہمیں اس صورتحال میں کیا کرنا چاہیے. اب یہ بحران کیسے ختم ہوگا، اس وقت کیا صورتحال چل رہی ہے، اس کی تفصیلات جانیں گے. بیورو چیف کوئٹہ عرفان سعید ہمارے ساتھ موجود ہے. عرفان، استعفے بھی دیے جا رہے ہیں اور قریبی رفقا سے رابطے بھی ہو رہے ہیں، ان سے مشورے بھی لیے جا رہے ہیں، دوسری طرف کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ ان ارکان کو منا لیا جائے. ہو کیا رہا ہے، اس کا حل کیسے نکلے گا؟ دیکھیں جی، ابھی تک جس طرح ہم ڈے فرسٹ سے اس پورے معاملے پہ نظر رکھے ہوئے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جو صورتحال ہے اس وقت بھی وزیر اعلیٰ جام کمال کی فیور میں نہیں ہے. اور آج انہوں نے جو 3 وزراء کے جو استعفے تھے، جو پرسوں رات 6 اکتوبر کو جو وزراء
3 वज़रा थे और इसके साथ 9 जो अरकान, 4 पार्लिमानी सेक्रेटरी, 2 मुशीर, इन्होंने अपने इस्तीफे जाके गवर्नर हाउस में गवर्नर को पेश किए थे, जिसके बाद गवर्नर ने उनके जो 3 वज़रा हैं उनके इस्तीफे तो एक्सेप्ट कर लिए, बाकी जो पार्लिमानी सेक्रेटरीज है और उनके इस्तीफे वापस उनको भिजवा दिए थे वज़ीर आला हाउस के, क्योंकि इसका इख्तियार उनका, गवर्नर हाउस के तर्जुमान का कहना था कि इसका इख्तियार गवर्नर के पास है। सूरत हाल अभी तक कंट्रोल में नहीं आई, जाम साहब के हक में नहीं। आज जाम कमाल जो है मौलाना गफूर हैदरी के पास भी पहुंचे और उनसे भी उन्होंने मदद तलब की, लेकिन मौलाना गफूर हैदरी के जो जराए, ये पार्टी के अंदर जो उनकी जो मुज़ाकरात जो हुए, तो उस पर मौलाना गफूर हैदरी ने उनको साफ जवाब दे दिया और जाम कमाल को ये कहा कि पानी सर से गुजर चुका है। तो सूरत हाल अभी तक इनके फेवर में नहीं गई। पार्टी के नाराज अरकान को अभी तक मनाने में वज़ीर आला जाम कमाल कामयाब नहीं हो सके, इसी बुनियाद पर वो अभी अपोजिशन जमातों से राब्ते कर रहे हैं। हालांकि आपको पता है कि पहले ये कहा गया था कि लग रही है कि अगर जाम कमाल साहब मनाने में पार्टी के अरकान को, नाराज अरकान को नहीं सक्सेसफुल होते, तो कोई ऑल्टरनेटिव भी पार्टी के अंदर आपको नज़र आ रहे हैं जिनके ऊपर पार्टी के नाराज और दीगर अरकान शायद राजी हों? अब नाराज अरकान की जानिब से अब तक तो ये सूरत हाल क्लियर नहीं की गई कि नेक्स्ट कौन होगा। विद इन पार्टी जो इनका मुतालबा था कि विद इन पार्टी तब्दीली लाई जाए, -1 के फार्मूले पे जो नाराज अरकान वो डटे हुए हैं, और नेक्स्ट कौन होगा इसके लिए अब तक उनकी जो कोई बाज़ाब्ता कोई मीटिंग नहीं हुई, क्योंकि कुछ अरकान इनके इस्लामाबाद में हैं, कुछ कोयटा में बैठे हुए हैं। लेकिन कोयटा में जो बैठते हैं वो रोजाना मीटिंग करते हैं, बैठते हैं, खाने चल रहे हैं, इनकी रोजाना बैठक होती है। लेकिन दूसरी जानिब जो वज़ीर आला की जानिब से जो उनके जो इत्तेहादी हैं और जो ANP है या हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी है, जमहूरियतन पार्टी के एक रुकन है, वो भी उनके साथ इस वक्त इंटैक्ट हैं, वो भी उनके साथ खड़े हैं। लेकिन बात इस वक्त बाप पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात की है। 3 अरकान 24 अरकान में से देखें 11 अरकान इस वक्त वज़ीर आला जाम कमाल से नाराज हैं, 3 अरकान न्यूट्रल हैं जो हमें नजर नहीं आ रहे इस पूरे सीन में, जिनमें एक नवाज़ादा तारिक मक्सी है, जान जमाली है और नूर मोहम्मद उमर। तो इस तरह 24 अरकान में से अगर देखा जाए तो वज़ीर आला के पास जो है अक्सरियत जो कम रह जाती है और जो अक्सरियती जो नाराज अरकान है वो एक साथ इकट्ठे हैं। तो सूरत हाल इस वक्त उनकी जो फेवर में होती, आज इसी बुनियाद पे आज वज़ीर आला जाम कमाल JUI के पास भी पहुंच गया। हालांकि JUI PDM की पार्टी है, लेकिन आज PDM से वो भी मदद लेने के लिए पहुंचे कि हुकूमत बचाने के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, कोशिशें की जा रही हैं लेकिन नाराज अरकान जो है मानने को नहीं आ रहे। जाम कमाल साहब इस वक्त क्या सोच रहे हैं, वो क्या करने जा रहे हैं? कोई नहीं मानता, कहीं से कोई मदद नहीं मिलती, आपके पास भी अंदर की बड़ी खबरें होती हैं, तो बता दें क्या वो कोई इस्तीफा देने जा रहे हैं? फिर देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है, पहले आपको बलूचिस्तान की ये समझना चाहिए कि ये सूरत हाल पैदा क्यों हुई है। क्या पैदा इसलिए हुई है कि जाम कमाल की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है, या जाम कमाल ने ऐसा कुछ बहुत बड़ा गबन कर लिया है जो सूबाई ख़जाने को उन्होंने बड़ा नुकसान पहुंचा दिया है, या ऐसी कोई रियायतें अपने लिए इकट्ठी कर ली हैं जो बलूचिस्तान के बाकी सियासतदानों के पास दस्तयाब नहीं है या उन्हें मैसर नहीं है? तो आप ज़रा देखिएगा कि इन तीनों पैमानों पर आपको जाम कमाल बिल्कुल साफ नज़र आ रहे हैं। प्रॉब्लम ये आ रहा है कि जाम कमाल की सीट के ऊपर नज़रें इसलिए किसी एक की या चंद अफराद की नहीं है कि जाम कमाल ठीक काम कर रहे हैं। प्रॉब्लम ये है कि लोगों की जो लोग इनके खिलाफ हैं उनकी मर्जी के मुताबिक काम नहीं कर रहे। और उनकी मर्जी आपको मैं बताऊं कि उनकी मर्जी ये है कि जो सूबे का ADP है यानी एनुअल डेवलपमेंट प्लान है, उसके अंदर ऐसी स्कीमें डाली जाएं जिनके ऊपर एक ईंट लगाए बगैर सरकारी खजाने का पैसा किसी दूसरी जेब में मुंतकिल हो जाए। अब आप बताएं कि ऐसी स्कीम क्या किसी वज़ीर आला को डालनी चाहिए? लोग चाहते हैं कि ऐसी सड़क बनाई जाए जो ना ज़मीन पे हो ना आसमान पे हो, नज़र ना आए, लेकिन उसके पैसे किसी ठेकेदार को पे कर दिए जाएं। क्या आप चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर ऐसी सड़कें बने या मज़ीद बने जिनके पैसे जो बने तो ना सही, नज़र तो ना आए, लेकिन उनके पैसे किसी ठेकेदार को चले जाएं? यहाँ पर जो जाम कमाल के ऊपर इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने तकरीबन अपना आधा जो एनुअल डेवलपमेंट प्लान जो उसमें बजट था, आपको पता उस बजट में कितनी स्कीमें थी जो कई साल से चल रही थी
थी اور پیسے وہاں سے نکل کے کہیں کسی کی تجوری میں منتقل ہو جاتے تھے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ بلوچستان میں نقد پیسے کہاں کہاں سے پکڑے گئے تھے اور کیسے کیسے پکڑے گئے تھے؟ بات یہ ہے کہ بلوچستان میں ان سارے وسائل پر جو اس طرح ضائع ہو رہے تھے ان پر قابو پانے کی کوشش کیا جام کمال نے. پاکستان کے اندر یہ اتنا بڑا جرم ہے، یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر جام کمال کے لیے تو بڑی چھوٹی سزا تجویز کر رہے ہیں کہ جام کمال اپنی کرسی چھوڑ دیں، جام کمال استعفیٰ دے دیں، یہ تو بڑی چھوٹی سزا ہے. پاکستان میں تو اس سے بڑی سزا کی توقع رکھنی چاہیے، کیونکہ یہاں پر جو کرپشن کو سپورٹ جو مل رہی ہے وہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کہاں کہاں سے مل رہی ہے. تو اس میں عمران خان صاحب کا ایک امتحان ہے، اور امتحان عمران خان صاحب کے دوستوں کا ہے، ہمارے اکابرین کا ہے کہ ہمارے اکابرین بلوچستان کی سیاست کو کس ڈھب پہ ڈالنا چاہتے ہیں. اگر تو وہ اسی ڈھب پہ جیسا بے ڈھبی پہلے سیاست تھی اس کو چلنے دینا چاہتے ہیں، بسم اللہ، آپ اسی طرح چلا لیں جہاں ہم نے 72 سال بلوچستان کی محرومیوں کی باتیں سنی ہیں، وہاں پر جانے والا پیسہ ضائع ہوتا رہے، آئندہ بھی ضائع ہوتا رہے گا 72 سال کے لیے. اور آج اگر آپ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہو جائیں گے. یہ جو لوگ ہیں یہ سب لوگ کسی ایک دبکے کا انتظار کر رہے ہیں، کسی ایک اشارہ ابرو کے منتظر ہیں. ان لوگوں کی حیثیت بلوچستان میں آپ جا کے دیکھیں کیا ہے. مسئلہ پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر دور بیٹھ کے میڈیا کے لیے بہت بڑے بڑے نام، جی فلاں سردار اور فلاں سردار اور فلاں سردار، ان سرداروں کی اپنی اہمیت کیا ہے یہ ہم لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ رکھی ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ جتنے لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ جام کمال کو اپنا ٹائم پورا کرنے دیں، یا اگر باپ پارٹی کے اندر سے کوئی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو اس کو آرام سے کر لیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ جب یہ طریقے عدم اعتماد یا آپس کی لڑائی میں اتنا آگے بڑھ جائیں کہ کسی کے ہاتھ کچھ نہ آئے. جی سعد صاحب آپ کی جانب آئیں گے، مسئلے کا حل کیسے نکلے گا؟ کیا جام کمال استعفیٰ دے دیں گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا؟ دیکھیے، سب ٹھیک ہو جائے گا کا اگر ڈیفینیشن یہ ہے کہ چند لوگ جو کہ ناراض ہیں وہ پھر ناراض نہیں رہیں گے تو پھر تو سب ٹھیک ہو جائے گا. اگر سب ٹھیک ہو جائے گی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ بلوچستان کے امور ٹھیک طرح سے چلنا شروع ہوں گے تو پھر اس کا جواب ہے کہ پھر بالکل بھی اس طرح کی امید رکھنا بالکل بے وقوفی ہے کہ جام کمال صاحب کے اس طرح نکالے جانے سے جو بھی شخص بعد میں آئے گا اگر وہ ان ناراض اراکین کو اکٹھا رکھنا چاہتا ہے اور وہ ان کی باتیں مان کے ان کی ڈگر پہ چلنا چاہے گا تو سیاسی طور پہ تو شاید سب ٹھیک ہو جائے. آپ اور میں بلوچستان کی سیاست کے بارے میں بات کرنی ہر ہفتے بند کر دیں گے، لیکن بلوچستان کی عوام کے لیے، وہاں کی گورننس کے لیے، وہاں کے پروجیکٹس کے لیے تو میرا خیال ہے کہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے تو بہت سی باتیں ہوتی رہیں، کم از کم 2010 سے پہلے تو وسائل کے اوپر بہت سی باتیں ہوتی رہیں کہ بلوچستان کو اس کا متعلقہ شیئر نہیں مل رہا. یہ ایک بڑی بنیادی بات تھی جو پاکستان کی تاریخ میں ایک کانٹے کی طرح ہماری مختلف سیاسی اراز کے اندر یہ بات رہی. لیکن جب سے 18ویں ترمیم کے بعد NFC ایوارڈ کے اوپر اگریمنٹ ہوا تو پچھلے 10 سال کے اندر بلوچستان کے پاس کلیکٹیولی کتنے وسائل ہیں اس کے اوپر بلوچ سیاستدانوں نے زیادہ بات نہیں کی. جب بھی کہیں پہ مسئلہ ہوا ہے جس طرح اس وقت ہو رہا ہے تو وہ ان جو بھی وفاق سے بلوچستان کو وسائل ملتے ہیں اس کی بلوچستان کے اندر ڈسٹریبیوشن کیسے ہوگی، ہمیشہ اس کے اوپر بحث ہوتی ہے. کبھی اس بحث کو سیٹل کرنے کے لیے سندھ سے کوئی آ کے کندھا دیتا ہے اور پھر بلوچستان کی حکومت کے اندر کوئی تھوڑی سی اپروٹنگ ہو جاتی ہے، کبھی وفاق سے کوئی کندھا دیتا ہے، کبھی کسی اور طریقے سے کوئی کندھا دیتا ہے. تو وسائل کی ڈسٹریبیوشن یہ مسئلہ نہیں ہے کہ بلوچستان کو پیسے نہیں مل رہے. بلوچستان کی عوام کی ڈیولپمنٹ کے لیے جس طرح پیسے دیے جانے چاہیے وفاق کم از کم پچھلے 11 سال سے اس طرح پیسے دے رہا ہے. سوال یہ ہے کہ کتنا عرصہ ہم انہی گوسٹ سکول پروجیکٹس کے اوپر یہ پیسے لگاتے رہیں گے جہاں پہ نہ سکول ہے، نہ بچے ہیں، نہ بلڈنگ ہے. انہی گوسٹ روڈز کے اوپر پیسے لگاتے رہیں گے جہاں پہ نہ سڑک ہے، نہ گاؤں ہے. اور اگر جام کمال صاحب کو اس طرح کی کسی وجہ سے نکال دیا گیا تو میرا خیال ہے کہ فورسیبلی بھی جو بھی شخص ان کو ریپلیس کرے گا اسے پتا ہوگا کہ اگر میں یہ والی لائن نہیں ٹو کرتا بلوچستان کے انٹرنل پالیٹکس کی تو میرا بھی وہی حشر ہوگا جو جام کمال صاحب. جی بریک کی جانب بڑھیں، واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। कोशिशें कर रहे हैं जाम कमाल अपनी हुकूमत बचाने के लिए और इसी सिलसिले में उनकी मुलाकात हुई है JIFA के रहनुमा मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से और उनसे इस हवाले से उनकी जानिब से दरख्वास्त की गई है। ये सूरत हाल अब क्या रुख इख्तियार करती है, क्या मामला ऐसे ही हल हो जाएगा या फिर जाम कमाल को इस्तीफ़ा देना पड़ेगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद। दुनिया खबर की दुनिया।